Take a break to know what's going on around the world. It's time for Deutsche Welle News headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW ورلڈ نیوز کے ساتھ میں ہوں کشور مصطفیٰ. ماسکو. روس نے شام کو S-300 طرز کے دفاعی میزائل نظام فراہم کرنے کا اعلان کر دیا. روسی وزیر دفاع سرگئی شوئگو نے کہا ہے کہ یہ جدید ترین دفاعی میزائل سسٹم 2 ہفتوں کے اندر شام پہنچا دیے جائیں گے. یہ پیش رفت ایک ایسے وقت پر ہوئی ہے جب چند روز پہلے ہی روس نے اپنے ایک فوجی طیارے کی تباہی کا الزام براہ راست اسرائیل پر عائد کیا تھا. روس کے مطابق وہ ان طیاروں کے سیٹلائٹ اور رڈار سگنل بھی بند کرنا شروع کر دے گا جو بحر روم سے شامی سرزمین پر بمباری کرتے ہیں. تہران. ایرانی پاسداران انقلاب کے نائب سربراہ نے امریکہ اور اسرائیل کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ تہران کی طرف سے تباہ کن رد عمل کی امید رکھیں. اہواز میں ہلاک شدگان کی نماز جنازہ سے پہلے حسین سلامی نے کہا کہ یہ دونوں ممالک اہواز حملے میں ملوث ہیں. پاسداران انقلاب کے نائب سربراہ کا مزید کہنا تھا کہ یہ حملہ ان عسکریت پسندوں نے کیا جنہیں خلیجی ممالک اور اسرائیل نے تربیت فراہم کی تھی. اس حملے میں 25 افراد ہلاک ہوئے تھے جن میں پاسداران انقلاب نامی دستوں کے 12 اہلکار بھی شامل تھے. اسٹاک ہوم. امسالہ متبادل نوبیل انعام برائے انسانی حقوق انسداد بدعنوانی اور تحفظ ماحول کے لیے کام کرنے والے کارکنوں کو دیا گیا. جن کارکنوں کو اس ایوارڈ سے نوازا گیا ہے ان میں انسانی حقوق کے لیے سرگرم 3 سعودی وکلاء بھی شامل ہیں. انسداد بدعنوانی کے خلاف کام کرنے والے 2 کارکنوں کا تعلق کولمبیا اور گوئٹمالا سے ہے جبکہ تحفظ ماحول کے لیے سرگرم 2 کارکن آسٹریلیا اور برکینا فاسو سے ہیں. یہ انعام سن 1980 سے ہر سال دیا جاتا ہے. اس انعام کے تحت ان شخصیات اور تنظیموں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے جو دنیا کو مسائل کا حل فراہم کرتے ہیں. یہ ڈوائچے ویلے کا نیوز بولٹن ہے. مالے. مالدیپ میں ہونے والے صدارتی انتخابات میں حیران کن طور پر اپوزیشن کے امیدوار ابراہیم محمد صالح کامیاب ہو گئے ہیں. الیکشن کمیشن کے مطابق انہیں 58.3% ووٹ حاصل ہوئے ہیں. ان کے مد مقابل اور چین کے حمایت یافتہ عبداللہ یامین کو صرف 41.7% ووٹ ملے. عبداللہ یامین دوسری مدت صدارت کے لیے انتخابات میں حصہ لے رہے تھے. ابراہیم محمد صالح نے پرامن اقتدار کی منتقلی اور سیاسی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے. عبداللہ یامین اپنے زیادہ تر مخالفین کو قید کر چکے ہیں یا پھر وہ ملک چھوڑ چکے ہیں. غزہ سٹی. فلسطینی حکام کے مطابق اسرائیلی فوجیوں کی فائرنگ سے مزید ایک فلسطینی ہلاک ہو گیا. ہلاک ہونے والا فلسطینی اتوار کے روز غزہ اسرائیل سرحد پر ہونے والے احتجاجی مظاہرے میں شریک تھا. غزہ میں وزارت صحت کے مطابق 20 فلسطینی زخمی بھی ہو گئے ہیں. غزہ میں 30 مارچ سے شروع ہونے والے ہفتہ وار مظاہروں میں اب تک اسرائیلی فوجیوں کے ہاتھوں 184 فلسطینی ہلاک اور ہزاروں زخمی ہو چکے ہیں. ینگون. جنوب ایشیائی ملک میانمار کی فوج کے سربراہ نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کو ان کے ملک میں مداخلت کا کوئی حق حاصل نہیں. من آنگ ہلیانگ کا یہ بیان ایک ایسے وقت پر سامنے آیا ہے جب چند روز پہلے ہی اقوام متحدہ نے ان کے اور کئی دیگر اعلی فوجی افسران کے خلاف نسل کشی کے الزامات کے تحت تحقیقات کا مطالبہ کیا. میانمار میں فوج کی پرتشدد کاروائیوں کی وجہ سے لاکھوں روہنگیا مسلمان ہجرت کرتے ہوئے بنگلہ دیش جانے پر مجبور ہوئے ہیں. تہران. ایران میں انٹیلیجنس کے وزیر کے مطابق اہواز میں فوجی پریڈ پر حملے میں ملوث ہونے کی بنیاد پر ایک بڑے مشتبہ نیٹ ورک کو پکڑ لیا گیا ہے. ہفتے کے روز اس فوجی پریڈ کے دوران 25 افراد مارے گئے تھے. محمود الوی کا میزان نیوز ایجنسی سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس عملے سے منسلک تمام دہشت گردوں کی شناخت کر لی جائے گی. دریاسنا. آج ایران بھر میں یوم سوگ منایا جا رہا ہے جبکہ صوبہ خوزستان کے تمام تعلیمی ادارے عوامی دفاتر اور بینک بند رکھے جائیں گے. اوسلو. ناروے کی پولیس نے روس کے ایک مشتبہ جاسوس کو اوسلو ایئرپورٹ سے گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے. بتایا گیا ہے کہ یہ کاروائی ملزم کی طرف سے پارلیمان میں ہونے والے ایک سیمینار میں شرکت کے بعد کی گئی. 51 سالہ مشتبہ جاسوس کو ناروے کی خفیہ ایجنسی کی مدد سے گرفتار کیا گیا ہے. مزید تفصیلات کے لیے DW.com/اردو. You were listening DW News on FM 100 Pakistan.